बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नवाज शरीफ और आप देख रहे हैं STN। प्रॉपर्टी टाइकून मलिक रियाज ने बरतानिया को डील पर कैसे मजबूर कर लिया, ये डील कितने में हुई, किससे हुई और इसका अंजाम क्या हुआ, देखते हैं इस वीडियो में। रियासत पाकिस्तान ने हर मुमकिन कोशिश की कि किसी तरीके से मलिक रियाज की बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी से सेटलमेंट के बाद 190 मिलियन पाउंड इससे मिल जाए। सन 2019 के अख्तिताम पर वफाकी काबीना में एक गैर मामूली वाक़या पेश आया। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी मिर्ज़ा शहजाद अकबर को इजलास में एक ऐसा मामला पेश करने की इजाज़त मिल गई जो सिरे से एजेंडे का हिस्सा ही नहीं था। हाथ में सर बमहर लिफाफा में शहजाद अकबर ने जब बोलना शुरू किया तो सब नज़रें अब वज़ीर-ए-आज़म के उस मुआविन खुसूसी पर मरकूज़ हो गईं जो आए रोज़ मीडिया पर बैरूनी मुल्क लूटी हुई दौलत मुल्क वापस लेने के अज़म का इजहार करते हैं। शहजाद अकबर ने इजलास में शरीक सब की खैरियत को बांप लिया था और सब वज़रा और मुशीरों को बेमानी खेज नज़रों से देखते हुए बंद लिफाफे में जो कुछ भी है इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया जाता है, यानी इसमें ऐसी दस्तावेज़ात हैं जिन्हें आम नहीं दिखाया जा सकता। यह दस्तावेज़ात मलिक रियाज और बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी के दरमियान 190 मिलियन पाउंड से मुताल्लिक तय पाने वाला वो मुआहिदा था जिसे ज़ाहिर नहीं किया जा सकता है। जब वफाकी वज़रा को इस बारे में पता चला तो वो अपना सा मुँह लेकर रह गए। उन्हें इस बात पर भी हैरत थी कि आखिर उनसे एक ऐसे मामले की मंजूरी ही क्यों ली जा रही है जिसके बारे में तफसीलात भी नहीं बताई जा रही है। अंग्रेज़ी अखबार डॉन में शाया होने वाली एक तफसीली तहकीकाती ख़बर के मुताबिक इस इजलास में वफाकी वज़ीर बराए इंसानी हुकूक शीरी मिज़ारी ने इस तरीके पर एतराज़ किया और कहा कि हम ऐसे किस चीज़ की मंजूरी दे रहे हैं जिसके मतन के बारे में हम कुछ जानते तक नहीं है। हमें बताया गया कि अगर इस मुआहदे को मंजर आम पर लाया गया तो इससे कौमी सलामती पर असरात मुरतब होंगे और बरतानिया की हुकूमत को भी इस पर एतराज़ हैं। नेशनल क्राइम एजेंसी का काम मनी लॉन्ड्रिंग और ऐसे नाजायज़ असासों का पता चलाना है जो बरतानिया या बैरूनी मुल्क से मुजरिमाना तरीक़ों से जमा किए जाते हैं। बज़ाहिर मलिक रियाज के ख़िलाफ़ भी डर्टी मनी की तहकीकात होती रही हैं, जिसके बाद में 3 दिसंबर 2019 को 190 मिलियन पाउंड की डील का ऐलान किया गया। यह इस वक्त तक की सबसे बड़ी डील है। इस दीवानी नौइयत की सेटलमेंट के मुताबिक यह जुर्म नहीं है। नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट के बहाने में पाकिस्तान में इस मामले को दबाया गया है। यह तहरीक इंसाफ की हुकूमत के बदउनवान अनासर को कटहरे में लाने और बैरूनी मुल्क से लूटी हुई दौलत को वापस लाने जैसे दावों की नफ़ी है। इस डील पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसे चुप हैं जैसे इसके एहतिसाब के मंशूर को सांप बल्कि ब्लैक कोबरा सूंघ गया हो। इस डील को हुए 1 साल की मुद्दत गुजर चुकी मगर मामला अब भी राजदारी में है। इस डील से मुताल्लिक मलिक रियाज ने खुद अपनी ट्वीट में यह वजाहत दी थी कि मैंने पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को बहरिया टाउन कराची के मुकदमे में 190 मिलियन पाउंड देने की अर्ज़ से बरतानिया में अपनी कानूनी और डिक्लेयर जायदाद फ़रोख्त की है। सुप्रीम कोर्ट ने मार्च 2019 में बहरिया टाउन कराची के मुकदमे में गैर कानूनी ज़मीन को हड़प करने के बदले में 460 अरब रुपए की ऑफ़र कबूल कर ली थी। ये पेशकश उस वक्त सामने आई जब मलिक रियाज पर यह साबित हुआ कि उसकी कंपनी बहरिया टाउन ने कराची के इलाके में मलीर में हज़ारों एकड़ ज़मीन पर कब्ज़ा करके वहाँ तामीरात शुरू कर दिए हैं। मलिक रियाज की तरफ से ये ऑफ़र तकरीबन $3 मिलियन की बनती है। ताहम मलिक रियाज की बरतानिया में हुई डील में तहरीक इंसाफ की हुकूमत की तरफ से ऐसी डील मिली कि एक हाथ में मलिक रियाज ने बरतानवी हुक्काम को पैसे दिए और फिर पाकिस्तान में दूसरे हाथ से ये पैसे खुद ही वसूल कर लिए। यहाँ भी एक दिलचस्प कहानी है कि मलिक रियाज ने कभी अदालत के रजिस्ट्रार को ख़त लिखकर ये पैसे बहरिया टाउन कराची के इस खुसूसी अकाउंट में जमा करने की दरख्वास्त की जहाँ वो जुर्माने की रकम जमा करा रहे हैं और कभी इस रकम को वापस करने के लिए खतूत लिखते रहें, मगर ये गैर मामूली केस सुप्रीम कोर्ट में मलिक रियाज के ज़ाती जुर्माने में अदा हो गई। यहाँ हुकूमत को डिंग डोंग भी नसीब नहीं हुई। यूँ मलिक रियाज ने एहतसाब वालों को दिखाया ठेंगा और फिर से बहरिया की तोसीह में मसरूफ़ हो गए। मलिक रियाज ने कोरोना वायरस के नाम पर भी अदालत से इन किस्तों में रियायत की इस्तदा की है। मलिक रियाज की बरतानिया में होने वाली डील पर बरतानवी फर्म
سمدانی اور قریشی کے وکیل فرخ قریشی نے بتایا کہ یہ معاملہ ایسے ہی جیسے کوئی جرم کرتے پکڑا جائے اور بجائے حقدار تک انصاف پہنچانے کے لیے یہ رقم کسی اور جرم کی سزا پوری کرنے کے لیے استعمال کر دیے جائے۔ برطانوی وکیل اکرام قریشی کے مطابق یہ رقم سیدھی ریاست پاکستان کو ملنی چاہیے تھی، مگر یہ واپس پھر ملک ریاض کو ہی مل گئی۔ اس مقدمے میں ایسی ڈیل سے برطانیہ کی قانون نافذ کرنے والی ایجنسی کی پاکستان کے طاقتور حلقوں کی طرف سے سبکی ہوئی۔ اس سیٹلمنٹ میں ایک ہائیڈ پارک پلیس شامل ہے جس کی مالیت 50 ملین پاؤنڈز بنتی ہے۔ یہ جگہ لندن کے ایک بہت مہنگے علاقے میں ہے اور 2007 میں اسے سابق وزیر اعظم نواز شریف نے خریدا تھا۔ اگلے 4 برس کے دوران انٹیریئر ڈیزائنر کی کمپنی ٹیسوٹو سمیت متعدد بڑی کمپنیوں نے دفتر کی عمارت اور فلیٹوں میں متعدد تبدیلیاں کرتے ہوئے اسے ایک رہائشی املاک میں تبدیل کر دیا۔ ان تبدیلیوں میں ایک تہخانہ کی کھدائی اور سوئمنگ پول کی تعمیر بھی شامل تھی۔ 21 مارچ 2016 میں پراپرٹی نواز شریف کے بیٹے حسن نواز نے 42.5 ملین پاؤنڈ میں برٹش ورجن آئی لینڈز کو فروخت کی۔ اس کمپنی کے نام الٹیمیٹ ہولڈنگ مینجمنٹ لمیٹڈ تھا۔ ملک ریاض کے بیٹے علی ریاض ملک نے اس کمپنی کی طرف سے دستخط کیے۔ اس سارے معاملے میں علی ریاض کی نمائندگی مسچن دی ریال لا فرم نے کی۔ حسن نواز نے اپنے وکیل جیرمی فری مین کی موجودگی میں اس فروخت کے معاہدے پر خود دستخط کیے۔ اس فروخت سے 2 ہفتے قبل حسن نواز کو انٹرنیشنل کنسورشیم آف انویسٹیگیٹو جرنلسٹ نے شریف خاندان کے آف شور کمپنیوں سے متعلق رابطہ کیا تھا جو پاناما پیپر کی صورت میں سامنے آئی تھی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ برطانیہ لینڈ رجسٹری میں دائر دستاویزات سے ظاہر ہوتا ہے کہ فروخت کے ساتھ ہی اس پراپرٹی کے بدلے میں چارج بھی درج کیا گیا تھا۔ حسن نواز الٹیمیٹ ہولڈنگ کے قرض دہندہ کے طور پر ظاہر کیے گئے ہیں۔ فریقین کے درمیان 21 مارچ 2016 کے معاہدے میں قرض کی شرائط طے ہوئی تھی، تاہم یہ معاہدہ لینڈ رجسٹری میں جمع نہیں کرایا گیا۔ الٹیمیٹ ہولڈنگ کو اس پراپرٹی کی فروخت کا وقت اور قرض سے پتہ چلتا ہے کہ حسن نواز برطانیہ میں شریف خاندان کے نام جائیداد میں اس پراپرٹی کو نکالنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد 19 ستمبر 2016 کو حسن نواز کو قرض سے بھی چھٹکارا مل گیا۔ یہ فروخت پاکستان کی اشرافیہ کے باہمی مفادات پر مبنی تعلقات کو بھی عیاں کرتی ہے۔ ملک ریاض کی برطانیہ میں ہونے والی ڈیل کا پاکستانی انجام۔ برطانیہ میں 2019 کی بات ہے جب پراپرٹی ٹائکون ملک ریاض کی یہ ڈیل مشکوک ہو گئی۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ جب برطانیہ میں مشکوک رقم کو ہدف بنانے کے لیے اکاؤنٹ فریزنگ آرڈر کے تحت قانون نافذ کرنے والے اداروں کو فوجداری کے بجائے سول اختیارات ملے۔ اگست 2019 میں لندن میں ویسٹ منسٹر مجسٹریٹ کی عدالت سے ملک ریاض کے متعدد اکاؤنٹس کو منجمد کرنے سے متعلق 8 احکامات حاصل کیے گئے۔ گارجین اخبار کے مطابق 100 ملین پاؤنڈز کی رقم ایسی تھی جس کے بارے میں نیشنل کرائم ایجنسی کو شک تھا کہ یہ بیرونی ملک سے رشوت اور بدعنوانی کے ذریعے حاصل کی گئی ہے۔ عدالتی احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے ان رقوم کو 12 اگست کو منجمد کر دیا گیا۔ 20 ملین پاؤنڈز کا تعلق ملک ریاض اور اس کے خاندان سے تھا جسے دسمبر 2018 میں منجمد کیا گیا۔ اکاؤنٹ فریزنگ آرڈر کا اطلاق ملک ریاض، اس کی بیوی، بیٹی، بیٹے اور بہو مبشر علی کے اکاؤنٹ کو منجمد کر کے کیا گیا۔ اسی طرح متعدد کمپنیوں کے اکاؤنٹس بھی منجمد کیے گئے جن میں سے فارچون ایونٹ اور الٹیمیٹ ہولڈنگز شامل ہیں۔ اطلاعات کے مطابق ملک ریاض کی طرف سے ریاست پاکستان نے اس مقدمے میں اہم کردار ادا کیا۔ ستمبر 2019 میں شہزاد اکبر متعدد بار ملک ریاض سے ملے۔ یہ ملاقاتیں ڈور چیسٹر ہوٹل اور ملک ریاض کی بیٹی کے گھر پر ہوئیں۔ وائرل ہونے والی ویڈیو میں شہزاد اکبر ملک ریاض کی بیٹی کے پیڈنگٹن فلیٹ کے باہر ملک ریاض سے ملاقات کرتے نظر آتے ہیں۔ لندن میں موجود ایک ایسے پاکستانی نے جو برطانیہ کی سیاسی اشرافیہ اور برطانیہ میں بدعنوانی کے خلاف کام کرنے والے ادارے سے اچھے تعلقات رکھتے ہیں، نے ڈان کو بتایا کہ شہزاد اکبر نے نیشنل کرائم ایجنسی کو ملک ریاض سے معاملہ طے کرنے کا کہا۔ شہزاد اکبر نے نیشنل کرائم ایجنسی کو بتایا کہ بصورت دیگر ملک ریاض اس معاملے کو اچھے وکیلوں کی مدد سے اتنا لٹکائیں گے کہ ایجنسی کے اس مقدمے کی پیروی کرنے کے لیے مختص بجٹ کا ہی ستیاناش پھیر دیں گے۔ شہزاد اکبر نے برطانوی حکومت میں اعلیٰ سطح پر اس معاملے کو اٹھایا۔ اس کا انداز اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے
کہ معلومات تک رسائی کے قانون کے تحت جب اس مقدمے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے درخواست دی گئی تو برطانیہ کی وزارت داخلہ نے صاف انکار کر دیا۔ جب برطانوی وزارت داخلہ کے کرمنل فائنانسر ٹیم کو شہزادہ اکبر اور ملک ریاض کی ملاقات سے متعلق تفصیلات جاننے کے لیے ای میل بھیجی تو اس کا 1 فروری کو یہ جواب موصول ہوا کہ اس سوال کے مکمل جواب کے لیے کچھ مزید وقت درکار ہے۔ تاہم جو جواب موصول ہوا اس کا خلاصہ یہی بنتا ہے کہ برطانوی حکام نے لکھا ہے کہ ہم آپ کی طرف سے مانگی گئی معلومات کی نہ تصدیق کرتے ہیں اور نہ ہی تردید جاری کرتے ہیں۔ شہزادہ اکبر کا جادو ایسا چلا کہ نیشنل کرائم ایجنسی نے 2019 کے ابتدا میں ملک ریاض سے سول سیٹلمنٹ کر لی۔ نیشنل کرائم ایجنسی کی سالانہ رپورٹ میں بھی ملک ریاض کے نام کے بجائے انہیں پاکستانی شہری لکھا گیا ہے، جس کے کاروبار میں بڑی تعداد میں پاکستان کے نجی شعبے کے لوگ ملازمت کر رہے ہیں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ ملک ریاض کی یہ ڈیل کیسے ہوئی، اس کا انجام آپ کے سامنے ہے۔ مزید ایسی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے STN نیوز۔